جی ناظرین بدتمیز سچ کے سیگمنٹ مذہب کے ساتھ ہوں آج کا میرا موضوع ہے ایشیا میں مذہبی جنون انتہا سندی اور انسانیت کا زوال نمشکار سسری کال السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کا میزبان اظہر شام اور آج کے اس پروگرام میں ہم ایک نہایت اہم اور سنجیدہ موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں مذہبی جنون انتخاب سندی اور انسانیت کا زوال تو ناظرین یہ حقیقت اب کسی سے چھپی نہیں رہی کہ دنیا کے تمام مذاہب کسی نہ کسی شکل میں موجود ہیں اور ہر مذہب کے ماننے والے دنیا کے ہر خطے میں رہتے ہیں لیکن بدقسمتی سے مذہبی جنون جذباتیت اور انتخاب سندی کی وہ شکلیں جنہیں ہم آج دیکھ رہے ہیں وہ سب سے زیادہ ایشیائی ممالک حصص انڈیا اور پاکستان میں نظر آتی ہیں یہاں مذہب زندگی کا حصہ نہیں زندگی پر قبضہ بن چکا ہے یہاں مذہب ایک ذاتی عقیدہ نہیں رہا بلکہ معاشرتی طاقت سماجی کنٹرول اور سیاسی ہتھیار بن چکا ہے افسوس کی بات یہ ہے کہ اس ماحول میں عام انسان کا جینا مشکل ہوتا جا رہا ہے روز مرہ زندگی میں اگر کوئی شخص عام سادہ غیر مذہبی زبان استعمال کرے تو فوراً اس پر لیبل لگا دیا جاتا ہے ہندی میں اسے ناستک کہتے ہیں اردو میں کوئی دہریہ کہتا ہے اسے بے دین کہتے ہیں اور یہاں تک کہ اسے معاشرتی رویوں سے الگ کر دیا جاتا ہے اور کبھی اسے معاشرتی دائرے سے ہی باہر کر دیا جاتا ہے یہ رویہ کیوں بنا اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ علم کی کمی شعور سے نفرت اور سوال پوچھنے کے جرم کو گناہ بنا دیا گیا علم حاصل کرنا جرم کیوں بن گیا پاکستان اور انڈیا کے معاشروں میں ایک پرانی کہاوت بہت مشہور تھی خصوصاً جو لوگ ایٹیز اور ایٹیز کے ہیں وہ اس بات کو جانتے ہوں گے کہ جو بندہ زیادہ پڑھا لکھ جائے وہ پاگل ہو جاتا ہے اب سوچئے یہ کہ کہاوت بنی کیوں علم حاصل کرنا انسان کی سب سے بڑی طاقت ہے اور پھر اسے پاگل پن سے کیوں جوڑا گیا سوچئے وجہ بہت سادہ تھی وجہ پتا کیا تھی کہ جن طبقات کے پاس مذہبی یا سماجی اجارہ داری تھی وہ نہیں چاہتے تھے کہ عام انسان سوچے سوال کرے یا حقیقت کو پرکھے کیونکہ اگر لوگ سوچنے لگیں تو ان سے انہیں ڈرایا نہیں جا سکتا انہیں کنٹرول نہیں کیا جا سکتا انہیں غلام نہیں رکھا جا سکتا سو اسی لیے اس طبقات کی یہ ایک اجارہ داری تھی اسی لیے جو لوگ تعلیم قانون اور شعور کی بات کرتے تھے جیسے اس دور کے وہ کلا انہیں پاگل قرار دیا جاتا تھا صرف اس لیے کہ وہ مذہبی جملوں کے بجائے قانونی دلائل سے بات کرتے تھے اور لوگ نہیں سمجھتے تھے تو وہ انہیں بدنام کر دیتے تھے یہی سلسلہ بڑھتے بڑھتے آج اس مقام تک پہنچ گیا کہ معاشرتی سوچ کا درجہ خطرناک حد تک گر چکا ہے سو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مذہبی انتحاب سندی کا عروج آہستہ آہستہ مذہبی بیانیاں اتنا مضبوط ہوتا گیا کہ اس کے نام پر حکومتیں قائم کی گئیں مذہبی بیانیاں اتنا پاپولر ہوتا گیا کہ معاشرتی نظام بنائے گئے مذہبی بیانیا ایسا ہو گیا کہ عوام میں خوف پیدا کیا گیا مذہبی بیانیہ کی بنیاد پر مخالف سوچ کو کچلا گیا اور آج ہم اس انجام پہ کھڑے ہیں جہاں مذہبی انتخاب پسندی اپنے عروج پر ہے آج کے پاکستان اور انڈیا میں اختلاف رائے رکھنا جرم ہے کیوں سوال کرنا گستا ہی ہے آزاد سوچنا گنا ہے سوچ تو اپنا سکتے ہی نہیں نا سوچ جو آپ پہ نافذ کی گئی ہے وہی وہ آپ سوچیں گے اچھا سچ بولنا خطرناک ہوتا جا رہا ہے جو سچ بولے گا وہ مارا جائے گا اور یہ سب کچھ دین یا درم کے نام پہ ہو رہا ہے میرا مقصد کسی دین یا درم کی خلاف ورزی نہیں ہے میرا مقصد ہے انسانیت کے بحالی تو ناظرین میں نے یہ چینل اس لیے شروع کیا کہ ان درموں کے جنگل میں ایک انسانیت کی بات کو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ سکوں میرا مقصد کسی مذہب سے لڑنا نہیں میرا مقصد کسی عقیدے پر حملہ کرنا نہیں بلکہ انسانیت کی بحالی ہے میں یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ مذہب اگر انسان کی خدمت نہ کرے تو وہ انسانیت کا اختصال بن جاتا ہے میرا سوال صرف یہ ہے کہ اگر مذہب انسان کو انسان سے دور کر دے تو اس مذہب کا فائدہ کیا اس لیے آنے والی ویڈیوز میں میں تفصیل سے اس پر بات کروں گا کہ مذہب کس طرح انسان کو کمزور کر رہا ہے مذہب اس قدر انتخاب پسندی پیدا کر رہا ہے کہ ایک محلے میں رہنے والے لوگ قتل و غارت پر اتر آتے ہیں انتخاب پسندی کیسے بن رہی ہے عوام کو کن کن طریقوں سے ذہنی غلام بنایا جاتا ہے آئے وہ تعلیمی طریقے ہوں وہ سیاسی طریقے ہوں وہ مذہبی طریقے ہوں انہیں غلام بنایا جاتا ہے تعلیم اور شعور کو کیوں خطرہ سمجھا جاتا ہے اور اس سب سے نکلنے کا راستہ کیا ہے بہر میں میری درخواست ہے کہ اس چینل کا ساتھ دیں کیونکہ ہمارا مقصد نفرت نہیں اصلاح ہے ہمارا مقصد فتنہ نہیں شعور ہے اور ہمارا ہتھیار گالی نہیں سوچ ہے اور سچ ہے اپنے روپ رکھنے والے لوگ میرا ساتھ دیں اور اس سفر میں میرا ساتھ ضرور دیجیے گا میں آپ کی رائے کے منتظر رہوں گا کمنٹس بکس میں مجھے اپنے رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا تب تک کے لیے شکریہ